اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم اور احسان کہ آج ہم حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کرنے یہاں جمع ہوئے, اور رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کرنا, نعت پیش کرنا, یہ سنت صحابہ کرام ہے. نعت پڑھنا, اور آپ جو سن رہی ہیں آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ادا کرنے یہاں آئے ہیں, تو یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہوتا ہے کسی پر جب اسے ایسی سعادت حاصل ہوتی ہے کہ وہ نعت سنیں. ہم نعت پڑھ رہے ہیں, ہمارے لیے بہت بڑی سعادت کہ ہم حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت کو پورا کرنے کے لیے یہاں جمع ہوئے. اللہ تعالیٰ ہمارا یہاں آنا, بیٹھنا, سننا اور پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور نہایت خوشی کی بات یہ ہے کہ آج اتنے دنوں میں, تقریباً کوئی ایک ہفتہ ہونے والا ہے مجھے یہاں آئے گئے, تو مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ کسی پاکستانی مسجد میں میں یہاں پڑھنے آئی ہوں. اس لیے کہ میں جتنی بھی جگہ گئی زیادہ تر وہ سورینام کے جو لوگ ہیں ان کے ہاں ہم نے پڑھا, تو بہت خوشی کی بات ہے. اور جہاں تک میرے ساتھ میرے جو میزبان ہیں میر مختار صاحب, ان کو بھی بہت خوشی تھی اس بات کی کہ آج پاکستانی مسجد میں ایک, مطلب ہونا چاہیے, اس لیے کہ یہ ایک میرے لیے تو بہت بڑی بات ہوگی کیونکہ میرے اپنے لوگ جو ہیں انہوں نے مجھے بلایا. ہم سب جگہ جاتے ہیں, ہاں سب جگہ جانا ہوتا ہے, لیکن اگر اپنا کوئی کہتے ہیں نا کہ اپنے دیش کے لوگ مل جائیں تو اور خوشی ہوتی ہے. جیسے آپ کو خوشی ہو رہی ہے, مجھے بہت ساری بہنوں نے یہ کہا کہ ہمیں بہت خوشی کہ آپ وہاں سے آئیں اور یہاں پڑھ رہی ہیں, تو مجھے بھی اسی طرح بہت خوشی ہوتی کہ جب اپنے ہی ملک کے لوگ مجھے ملیں. اور ظاہر ہے کہیں اور جب ہم جاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کو کتنا دل چاہ رہا ہوتا ہے پاکستانیوں سے ملنے کا. تو آج جو میں یہاں ملی ہوں تو مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ سب یہاں جمع ہیں, اور اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کے لیے یقیناً یہ بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ جمع ہوئی ہیں. جی ہاں, یہ تو محبت ہوتی ہے نا, اپنی مٹی سے محبت ہوتی ہے, تو پھر وہاں سے اگر کوئی آ جائے تو اس کی محبت میں انسان چلا آتا ہے. تو یہ میرے لیے بڑی سعادت ہے کہ حضور کا ذکر کرنے اور پھر اپنے ہی لوگوں میں آئی ہوں, تو بہت اچھا لگا. آج حمدیہ دعائیہ کلام سے آغاز کروں گی اور چاہوں گی کہ آپ سب میرے ساتھ مل کے اللہ کی بارگاہ میں حمد کا نذرانہ پیش کیجیے گا. تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا, کیسی زمین بنائی, کیا آسمان بنایا, اللہ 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 تو نواز نے پہ آئے,
بخشش کے سابا